बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इक़बाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो हम बात करना चाहेंगे कि तहरीक इंसाफ की जानिब से सिंध में बल्दियाती इंतखाबात फौरी कराने का मुतालबा कर दिया गया है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने आज कोऑपरेटिव मार्केट सदर का दौरा किया और वहाँ उन्होंने यकीन दहानी भी कराई और लोगों से ये कहा कि जी, जहाँ तक मार्केट की मरम्मत का काम है और रंग रोगन का काम है वो करवा दिया जाएगा। उसके बाद इस मार्केट में दुकानों में सामान किस तरह रखना है, टर्नओवर कैसे करना है, ये तमाम काम के लिए सिंध हुकूमत से कहा जाएगा कि वो ताजरों की इमदाद करें। बहरहाल नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि चूँकि आलमी मंडी में जो पेट्रोल की कीमत है उसमें कमी हुई है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान में इस वक्त कमी मुमकिन नहीं है और यही अंदेशा जाहिर किया जा रहा है कि आने वाले माह में पेट्रोल की कीमत में मज़ीद इजाफा किया जाएगा। इन तमाम हवालों से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं ORC यानी तंजीमी बहाली कमेटी के सरबराह मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। फारूक भाई खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। जी वालेकुम अस्सलाम। जी भैया जी। फारूक भाई, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद भी देना चाहेंगे। बड़ी कामयाब एक शब कव्वाली जो है वो आपने जिसका इनेकाद किया और आपकी कोशिश भी रही कि तमाम सियासी जमातें उसमें शरीक हों, मुख्तलिफ रहनुमा मुख्तलिफ सियासी जमातों के नज़र भी आए और अच्छा भी लगा कि चलें कुछ कहीं कोई कोशिश की जा रही है लोगों को साथ मिलाने की। सर, यहाँ ये भी आपसे जानना चाहूँगा कि आपका एक वक्त बहादुराबाद भी इनवाइट करने गया, ये बाकायदा दावत दी गई, लेकिन फिर भी सर लोग बड़े तजस्सुस से देखना चाह रहे थे कि शायद कोई बहादुराबाद से भी जो है यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान बहादुराबाद मरकज़ से भी कोई नुमाइंदगी करे और आपकी शब कव्वाली में मौजूद होता। क्या कहेंगे सर? देखिए, ये सारा इक़दाम जो हमने किया ना, ये मैं 3 साल से मेरा बयानिया है और मेरे ख्याल में अब मैं इसे MKM की जो तक़सीम है या MKM के धड़े हैं उनको एक जगह जमा करना ये भी हमारा एक हदफ है, लेकिन मैं अब इसको इस तक महदूद नहीं रख रहा। मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो सोच और फिक्र इस वक्त दरकार है, जो गौर व फिक्र करना चाहिए, हालात जिस नहज पर आ गए हैं उसमें मैं क्या मिसालें दूं। एक आम शहरी, उसकी जो तबाही और बर्बादी का मंजरनामा, उसके घर के क्या हालात हैं, जहां हजारों दुकानें टूटी हों, लोगों के कारोबार उजाड़ दिए गए हों और मुतबादिल ना दिया गया हो, जहां लाखों लोग बेघर हो गए हों, इंसानी अलमिया जन्म ले रहे हों। और वो जगह कौन सी है पाकिस्तान में जहाँ ये सब कुछ हो रहा है? कराची है और कहीं नहीं है। अगर मेरे कुछ साथी, मेरे भाई हैं जिनको मैं अपना दुश्मन नहीं समझता, जो बहादुराबाद में है, जिन्हें थोड़ा सा बहादुराबाद के नाम की लाज रख के बहादुर बनने की जरूरत है, तो वो ये सोचें कि सिर्फ PTI की नाकामी और नाअहली से जो खला पैदा हो रहा है, जो मेरी MKM की भी परफॉर्मेंस कतई तसल्ली बख्श नहीं है, तो अब इसके नतीजे में ये खला कौन पुर करेगा भाई? ऐसा थोड़ी कि अगर एक पार्टी का फेलियर है तो दूसरी पार्टी समझे कि उसकी गुड्डी चढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होगा। लेकिन मैंने अपना फर्ज पूरा किया और मैं कर रहा हूँ। मैंने शाहिद पाशा भाई के साथ एक डेलीगेशन भेज दिया था, याद है आपको? जी जी बिल्कुल। मैंने कई इंटरव्यूज में बशमूल आपके यहाँ के इंटरव्यू में कहा कि भाई मैं मिन्नत कर रहा हूं, लेकिन इसे मेरी कमजोरी ना समझे, ये मेरी शराफत तो हो सकती है। मुझे शायद MKM की जरूरत नहीं, क्योंकि मुझे कोई सरबराही का शौक नहीं है, ठीक है ना। लेकिन अगर मुझे हटाने के बाद कराची के अवाम को आप जोड़ लेते, जो लोग बिखरे हुए थे उन्हें समेट लेते और नज़्मो ज़ब्त से लेकर सबकी जिम्मेदारियां, तामीर और तरक्की का अमल है, लोगों का एतमाद बहाल कर लेते ना, काबिल कबूल, काबिल एतबार चेहरे आगे ले आते, इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा के 35 साल से कम उम्र के लोगों के हाथों में दे देते पार्टी, जिससे कि अगर वही लोग दोबारा आएंगे जिनकी वजह से लोगों में एतमाद नहीं कायम हो रहा। मायूसी है यार, यतीमी है,
احساس محروم ہی اپنی انتہا کو پہنچ گیا ہے. تو بلند اقبال مجھے بتائیں کہ اس کے بعد اب ہم کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ آسمان سے کوئی پیغمبر اتریں گے، کوئی مسیحا اترے گا؟ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. کس کے انتظار میں بیٹھے ہیں بھائی؟ تو پھر یہ ساری باتیں سوچ کر ہم نے چارٹر برائے استحکام اور تعمیر و ترقی اور کہا کہ اب وقت نہیں ہے کہ ہم یہ انا ہے. دیکھیں میرے پروگرام میں نہ آنا، یہ اور پھر جو میرا ڈیلیگیشن گیا وہاں دعوت دینے، ٹھیک ہے نا، میں نہیں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا. میں چلے اس کو معاف کرتا ہوں، اس کو ذکر بھی نہیں کرتا ہوں کہ کیا ہوا. لیکن میں نے پہلے بات چیت کے لیے ڈیلیگیشن بھیجا، اس سے بات آگے نہیں بڑھی. پھر میں یکجہتی کے پروگرام کے لیے میں نے بلایا، نہیں آئے. تو اب میرے خیال میں کراچی کے عوام گواہ ہیں. میں نہیں چاہتا کوئی نئی پارٹی میں نے نہیں بنائی، میں نے ایم کیو ایم کے نام کو اپنے ساتھ رکھا ہے. پھر میں تو جماعت اسلامی، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، پی ایم ایل این، دیکھیں پی ایم ایل این کے نہال ہاشمی آئے، سیاسی لوگ ہیں نا. پیپلز پارٹی کے وقار مہدی نثار کھوڑو آئے، سیاسی لوگ ہیں. اور پی ٹی آئی کے ایم این اے محمد اسلم آئے، وہ بھی آئے میری تقریب. اور سارے مسلک کے، سارے مذہب کے لوگ آئے، ہندو برادری کے، مسیحی برادری کے، مطلب ہر طبقے کے لوگ آئے. تو اب اگر آپ بھی کوئی ایسا پروگرام کریں گے، مجھے بلائیں گے تو میں آؤں گا. لیکن سر اگر بہادر آباد کی جانب سے آپ کے پاس کوئی اب دعوت نامہ آتا ہے تو کیا آپ جائیں گے، یا آپ بدلے کے طور پہ کہیں گے کہ اب میں بھی کسی پروگرام میں نہیں جاؤں گا؟ نہیں، میں جاؤں گا، میں تو جاؤں گا، میں تو منع ہی نہیں کر رہا. دیکھیں نا، مجھے افطار پارٹی میں آج تک نہیں بلا. یہ ایک افطار پارٹی میرے بات کی انہوں نے، ٹھیک ہے نا. اچھا خیر کوئی بات نہیں. وہاں سفارتکار پوچھتے رہے ویر از ڈاکٹر فاروق ستار، اور وہ کہہ رہے بس ہی از اباؤٹ ٹو کم. ان کو یہ کہہ رہے ہیں، وہ سفارتکاروں نے مجھے بتایا. اب کب تک اس طرح اپنا منہ چھپائیں گے بھائی؟ کب تک لوگوں سے منہ موڑیں گے؟ کب تک حقیقتوں سے انحراف کریں گے؟ صرف ہماری تنخواہیں آ رہی ہیں، ہمارا کام چل رہا ہے، ہمارا گزارا ہو رہا ہے، ہمارا گھر چل رہا ہے، یا ہمارے کاروبار چل رہے ہیں چند لوگوں کے بس. تو یہ ہے ایم کیو ایم. یہ اب دیکھیں، میں تو کہتا ہوں فاروق بھائی مجھے سر یہ بتائیں کہ اب الیکشن بھی لگ رہا ہے کہ شاید بلدیاتی الیکشن بھی ان قریب اس کا اعلان کر دیا جائے، اور 2018 کے الیکشن میں تو آپ ساتھ تھے، یعنی بہادر آباد کے پلیٹ فارم سے ہی آپ نے الیکشن لڑے. سر اب اگر بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں اور آپ بھی اگر ساتھ نہیں ہوں گے تو آپ نہیں سمجھتے کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان مزید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گی؟ اور پھر ایسے حالات میں جب ہم ابھی کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز میں دیکھ چکے ہیں تو اس کے بعد بلدیاتی الیکشنز میں تو بہت مشکل ہوگا کہ کوئی ایک پارٹی کوئی میجورٹی حاصل کر سکے یا ووٹس حاصل کر سکے. دیکھیں غلطیاں ہم سب سے ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا، کوئی بھی مبررہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن یہ دیکھنا ہے کہ اب جو وقت آ گیا اس میں مزید غلطیوں کی کتنی گنجائش ہے. یہ اسے کہتے ہیں سیاسی ایکیومن، سیاسی ویژن، یعنی بصیرت. اب اگر یہ سیاسی بصیرت اور جو وقت کا تقاضا، حالات کا جبر، نوشتہ دیوار، اب یہ سمجھنا ہے نا کہ میں یہاں اپنی تعریفیں کروں گا یا میں اپنی بڑائی میں کوئی بات کروں گا. تجزیہ نگار، تبصرہ نگار بتائیں کہ اگر میں بھی ایم کیو ایم میں واپس نہیں جا رہا یا مجھے نہیں لیا جا رہا، میں مر نہیں رہا ہوں، مجھے اپنے لیے نہیں جانا، بتا دیا میں نے. عوام مایوس ہے نا یار. تو اگر اچھا پھر نئے چہرے بھی نہیں، نوجوان بھی، کوئی بڑی موبلائزیشن نہیں، بڑی تحریک نہیں. پھر گجر نالہ، اورنگی نالہ، کوآپریٹو مارکیٹ، وہاں پر کہاں یہ علمی ہے، انسانی علمی ہے. تو وہاں پر کہاں جو اعلیٰ قیادت ہے وہ اس نے وہاں جا کے لوگوں کے زخموں پر مرہم کہاں رکھا؟ تو کیا خود ہی فیصلہ کر لیا ہے کہ اپنی سیاسی موت کے پروانے پہ دستخط کر رہے روزانہ، منہ چھپا کے بیٹھے ہوئے؟ ایسے کیسے کام چلے گا یار؟ سر کیا سمجھتے ہیں؟ خالد مقبول بھائی گئے، عامر خان بھائی گئے، کون گیا کوآپریٹو مارکیٹ؟ وکٹوریا مارکیٹ کون گیا؟ جی پاکستان تحریک انصاف کی چونکہ ظاہر سی بات ہے گورننس اور مہنگائی اور ان تمام چیزوں کی وجہ سے عوام کو فیس نہیں کر رہے ہیں، کیا وجہ سمجھتے ہیں آپ؟
دیکھیں اب چونکہ تحریک انصاف کی حکومت کا حصہ ہے نا تو پھر مہنگائی اور بے روزگاری میں تو پھر ایم کیو ایم بھی برابر کی شریک ہو گئی نا. اب کیسے اپنے آپ کو الگ کرے گی مجھے بتائے نا. نہیں کر سکتی نا الگ جب تک کہ طے نہ کریں فیصلہ نہ کریں. بھائی غلطیاں ہو گئی اس کا ہمیں ازالہ کرنا ہے کفارہ ادا کرنا ہے بھائی کفارہ ادا کرنا ہے. ہاں تو ورنہ پارٹنرز ان کرائم ہو جائیں گے. فاروق بھائی اب کیا حل سمجھتے ہیں کیا پھر آپ یہی سمجھتے ہیں کہ کوئی نئی پارٹی بنائی جائے تاکہ لوگوں کو جو ہے صحیح راستہ دکھایا جائے یا اب خود تو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ مجبوراً اگر یہی حال چلتا رہا تو پھر ظاہر سی بات ہے الیکشن میں تو آپ حصہ لیں گے نا تو پھر کسی نئے پارٹی کے پلیٹ فارم سے حصہ لیں گے کوئی نئی پارٹی تشکیل دی جائے گی. دیکھیں بس قسمتی سے جو مین اسٹریم جتنی پارٹیز ہے بشمول ایم کیو ایم وہ تو لگتا ہے کہ عوام بیزار ہیں اس وقت نا جو ان کی سیاست سے. چاہے پی ٹی آئی ہو اس نے بھی اس خلا کو پر نہیں کیا. ایم کیو ایم کے پاس موقع تھا اس نے گنوا دیا. پیپلز پارٹی کا تو سلوک سوتیلی ماں سے بھی بدتر ہے. وہ تو لوگوں کو کتنا پیسوں کی بنیاد پر کتنے ووٹ لے لیں گے کتنی سیٹیں جیت لیں گے اس کی بھی حد ہے. کچھ شاید فرق پڑے لیکن اس کی حد ہے. ایسے بھی عوام نے بھی کچی گولیاں نہیں کھیلی. یہ کراچی ہے بھائی یہ بڑا مضبوط قلعہ ہے. ایسا نہیں ہے جس کو کوئی بھی آ کر اپنی دولت سے اپنے پیسوں سے جو ہے اس کو جیت کے چلا جائے. تو اب بچا کون. ہاں جماعت اسلامی لیکن اس کی سیاست محدود ہے بیچاری کی. اس کے اپنی نظریات کی وجہ سے اس کی اپنی لیکن اس نے شور مچایا ہے یعنی اپنے خط سے زیادہ شور مچایا. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک تھوڑا سا حصہ لگتا ہے کہ کچھ جماعت اسلامی نہیں آزاد امیدوار آئیں گے بھائی. اچھا تو آپ بھی سر جن لوگوں کو آپ اگر پارٹی نہیں بنی تو آزاد امیدوار آئیں گے اور میں مجبور ہوں گا اور مجھے بھی پانچے چڑھا کے ان آزاد امیدواروں کی سرپرستی کرنی پڑے گی. میں نہیں چاہتا کہ میں ایم کیو ایم کے سامنے پتنگ کے سامنے میں امیدوار لاؤں. میری آج بھی میرا دل تیار نہیں ہے اس بات پر. میں آمادہ نہیں ہوں لیکن کیا کروں جو منظرنامہ اس کے بعد کیا ہوگا بتائیں. سر یہ اسی طریقے سے جس طرح شروع میں حق پرست گروپ کی قیادت آپ کرتے ہوئے میئر بنے تھے یا پہلے پارٹی رجسٹر نہیں تھی تو آزاد امیدوار کی حیثیت سے ایک گروپ فارم کر کے جس طرح الیکشن لڑے جاتے تھے اسی طریقے سے کوئی پلان کیا جا رہا ہے. جی آپ اس پر سروے کر لیں. اگر فاروق ستار صاحب کو اس طرح کا مجبوراً آزاد گروپ بنائیں ٹھیک ہے نا اور باقی 4 پارٹیاں ہوں ایم کیو ایم پیپلز پارٹی پی ٹی آئی جماعت اسلامی جن کی بلدیہ میں نمائندگی ماضی میں بھی رہی 2015 میں. تو آپ بتائیں کہ اس میں سب سے زیادہ چانس کس کا ہے. یار سارے اینکرز جو سینئر ہیں جونیئر ہیں سارے میڈیا کے ادارے ابھی سے اگر اس کام پر نکل جائیں تو کم از کم کراچی کے عوام کی ایک رائے آپ کے سامنے آ جائے گی. ایک سروے سامنے آ جائے گا. تو فاروق بھائی چلیں سر چلیں بہادر آباد نہ صحیح مہاجر قومی موومنٹ آفاق بھائی ہیں مصطفیٰ کمال صاحب ہیں پاک سرزمین پارٹی کے ان لوگوں کو ملا کے بھی تو سر کوئی گروپ یا کوئی ایسا الیکشن کے لیے کم از کم کوئی ایسا اتحاد بنایا جا سکتا ہے. بڑی بڑی پارٹیاں اتحاد بنا کے لڑتی ہیں سر الیکشنز. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سیاسی تاریخ رہی ہے آفاق احمد بھائی کی تو اس میں وہ اب تک جو ہے وہ کوئی ایسی کامیابی انہوں نے حاصل نہیں کی. لیکن میں ان کی جو موجودگی ہے اور ان کے جو حالیہ ان کا بیانیہ ہے اس کا میں نے خیر مقدم کیا. ان کا جو حالیہ بیانیہ اس کا خیر مقدم کیا. تو یہ جو آزاد گروپ ہوگا مجھے یقین ہے کہ آفاق بھی اپنا وزن اسی گروپ کے ساتھ ڈالیں گے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے تو یعنی آپ اور اسی لیے آپ نہیں چاہتے مطلب آپ چاہتے ہیں کہ یا تو کوئی الگ سے کوئی آزاد امیدواروں کا کوئی گروپ بنا کے اس کے تحت کام کیا جائے باقی دوسری پارٹیز کو نہیں ملایا جائے گا مطلب پاک سرزمین پارٹی بھی آئیں گی اس میں پارٹی بھی آئیں گی اس میں اس کا کوئی شکل بن سکتی ہے. لیکن یہ میرا خیال ہے ایک اسکیچ ہے یہ بھی کوئی میری طرف سے بھی فائنل نہیں ہے لیکن میں بھی اس پہ لوگوں سے رائے لے رہا ہوں. کیا کروں میں مجھے بتائیں. ابھی تک کوئی فائنل وہ نہیں کیا گیا یعنی ابھی بھی فائنل نہیں ہے لیکن ظاہر ہے کہ اس وقت ملک کا منظرنامہ بھی عجیب ہے. ہر طرف دھول اڑ رہی ہے. ذرا یہ ڈسٹ سیٹل ہو کچھ نظر آئے تو پھر دیکھتے ہیں کیا بلدیاتی انتخابات پہلے ہونے جا رہے ہیں یہ کچھ اور پہلے ہونے جا رہا ہے. عجیب عجیب باتیں سننے کو مل رہی ہے. اب سمجھ نہیں آ رہا کہ اس پر یقین کریں کون سے الیکشن پہلے ہونے جا رہے ہیں یہ آپ کو پہلے دیکھنا مطلب میں دیکھیں نا میں
बंद लफ्जों में बात कर रहा हूँ, आप भले तज्जिया तबसरे में उसको खोल दें, मेरी जितनी बसात है मैं उतनी बात कर रहा हूँ भाई। यानी और भी बहुत सी खबरें जो मार्केट में गर्दिश कर रही हैं उस हिसाब से फिर फैसला किया जाएगा। हाँ, सबको देखिए ना। अब अकेले मेरी सर्वाइवल या कराची वालों की तो लगी हुई है दाव पे। पहले तो वो तबाह हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, लेकिन अगर वो तबाह बर्बाद हुए, वो ना बचे, तो फिर मुझे नहीं लगता कि मुल्क में हम कोई तामीर और तरक्की का अमल, इस्तेहकाम कायम कर सकते हैं, तामीर और तरक्की के अमल को बचा सकते हैं, मुझे नहीं लगता। ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया फारूक भाई, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला। नाजरीन, तंजीमी बहाली कमेटी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। एक वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाजरीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है खबर की खबर, मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, हम कुछ बात करना चाहेंगे पीपल्स पार्टी के रद्द अमल के हवाले से, जो कि पेट्रोल की कीमतें महंगा होने के हवाले से किया गया है। और पीपल्स पार्टी की सेनेटर शेरी रहमान का कहना है कि तबाही सरकार ने महंगाई की सुनामी का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। आने वाले दिनों में कहा जा रहा है कि पेट्रोल की कीमतों में मज़ीद इजाफा किया जाएगा, साथ ही साथ बिजली के नरखों में भी इजाफे का इम्कान है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि लियारी के इलाके में जहाँ इस्लामी यानी जमात इस्लामी की जानिब से एक एहतजाज किया जा रहा था बिजली और पानी की बंदिश के खिलाफ, वहाँ पे काफ़ी मसले मसाइल हुए, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी पैदा हुई, फायरिंग भी हुई। बहरहाल नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत से भी इस बात का मुतालबा किया जा रहा है कि ख़ास तौर पे सूबे में न सिर्फ प्राइस कंट्रोल की जाए, बल्कि हालिया दिनों में जो दुकानें या जो मार्केट्स आतिशज़दगी की जद में आई हैं उनको मुआवजा भी दिया जाए। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ रहनुमा मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और मेंबर सूबाई असम्बली हैं जाम शब्बीर। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। डॉक्टर साहब, बड़ी मेहरबानी जी। जाम साहब, सबसे पहले तो हम कुछ बात करना चाहेंगे उन इफेक्टीज़ के हवाले से जिनका कारोबार और तमाम चीज़ें आतिशज़दगी की नज़र हो गई हैं। उनकी नज़रें अब एक तरफ वफाकी हुकूमत पे, दूसरी जानिब सूबाई हुकूमत की तरफ है। आज गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने दौरा किया सिंध, यानी उन्होंने कोऑपरेटिव मार्केट सदर का दौरा किया और उसमें उनका ये कहना था कि जी हम सिर्फ दुकानों का जो प्लास्टर है, मरम्मत है, रंग रोगन है, यहाँ तक कर सकते हैं। इसके अलावा जहाँ तक लोगों की इमदाद की बात है या उनके कारोबार शुरू करने के लिए मुआवजे की बात है, तो ये सिंध हुकूमत की जिम्मेदारी है। इसलिए कि NFC अवार्ड में जो पैसे सिंध हुकूमत को दिए जाते हैं, तो फिर ये उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो मार्केट्स या ऐसे लोगों की मदद करें जो कि इफेक्टीव हैं। सर, इस हवाले से अब तक सिंध हुकूमत की जानिब से कोई वाज़ेह बयान नहीं आ रहा कि कितना मुआवजा दिया जाएगा, कैसे लोगों को कंपनसेट किया जाएगा, कैसे आबाद किया जाएगा, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो देखें, अगर कोई ऐसा हादसा होता है और अगर तो ये तो सबके लिए बराबर का अलमिया है, इसमें फेडरल गवर्नमेंट हो या अपना सूबाई हुकूमत हो। अगर फेडरल गवर्नमेंट है तो वो पूरे किसी एक सूबे की नहीं होती, पूरे मुल्क की होती है। तो ऐसे किसी हादसे के ऊपर भी अगर इस किस्म का एक नॉन सीरियस किस्म का बयान आए और NFC की बात पे ले जाए उस चीज को, तो बहुत अफसोस की बात है। मुझे तो ये बड़ी वो अजीब बात लग रही है कि आप अपनी तरफ से कुछ दे भी ना सके और उस पर भी तनकीद बनाएं अपना एक सूबाई हुकूमत को, और आप वहां से जो है अपना चले जाएं। सबसे पहली बात तो हमें हर किसी को अपना हिस्सा डालना चाहिए। अगर फेडरल गवर्नमेंट भी है तो इसी मुल्क की है। अगर उन्होंने किसी सूबे को अगर कुछ दे दिया तो वो अवाम को ही दे रहे हैं, सूबे की आवाम है, इधर से उन्होंने भी वोट बैंक लिया है। अगर उनके लिए कोई स्पेशल पैकेज अनाउंस कर देते तो मेरे ख्याल में इसमें कोई बुराई नहीं थी। अब आगे अपना सूबाई हुकूमत है, तो सिंध गवर्नमेंट ने हमेशा ऐसे इफेक्टिव कोई भी हो, आतिशज़दगी के अगर हो या उसके अलावा कोई वाक़ियत हो, तो उसके ऊपर हमेशा जो है सिंध गवर्नमेंट ने एक्टिवली उन लोगों की मदद की है। CM साहब ने पहले भी जो है ऐसे लोगों की मदद की है। अब भी इंशाल्लाह ताला अपना जो भी हो सकेगा सिंध गवर्नमेंट की तरफ से वो उनको मुआवजा दिया जाएगा और उनकी मदद जरूर की जाएगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम की खिदमत की है, अवाम के हकों के लिए आवाज उठाई है, अभी भी अपनी अवाम के साथ हैं। कराची की अवाम के साथ, सूबे की अवाम के साथ बिल्कुल स्टैंड करते हैं और उनके साथ जो भी हुआ गवर्नमेंट उनकी बिल्कुल सपोर्ट करेगी। जाम साहब, यहाँ आपको ये ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा कि पिछले दिनों जब सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में हियरिंग हुई तो उसमें वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से कहा गया कि जो लोग जिनको बेघर किया गया है गुजर नाला, महमूदाबाद और दूसरे इलाकों में जहाँ पे नाले पे जो लोग रिहाइश पजीर थे, जिनकी मतलब चाहे कच्ची लीज वाले हों या पक्की लीज, जिनको भी बेघर किया गया है उनको आबाद किया जाए, उनको मुआवजे दिए जाएँ घर बनाने के लिए।
तो इस हवाले से उनका ये कहना था कि जी बहरिया टाउन ने जो पैसे जमा कराए हैं उसमें से चंद अरब रुपए दे दिए जाएं तो ये आबादकारी कोई मस्ती की बात ही नहीं है। इसमें बड़े सख्त रिमार्क्स भी आए चीफ जस्टिस साहब की जानिब से। लेकिन सर आप कह रहे हैं कि इमदाद की जा रही है, लेकिन इमदाद तो मुनहसर है इन चीज़ों पे कि जो पैसे बहरिया टाउन के आए हैं वो अगर सिंध हुकूमत को मिलते हैं तो फिर जो लोग बेघर हुए हैं उनकी मदद की जाएगी। और अब तक कोऑपरेटिव मार्केट में जो लोग इफेक्टीव हैं, जो इससे मुतासरीन हैं, उनके हवाले से भी कोई वाज़ेह बयान नहीं आ रहा है कि ठीक है या तो मुख्तस कर दिया जाए कि फीकस या हर दुकान वाले को इतना मुआवजा दे दिया जाएगा। अब तक लोग एक दूसरे पे नहीं, हुकूमतें भी एक दूसरे की जानिब देख रही हैं। क्या कहेंगे आप? जी डॉक्टर साहब, यही जो बात मैं पहले कर रहा था कि बड़ी अजीब बात है कि वफाकी हुकूमत तनकीद करती है सूबे की हुकूमत के ऊपर, जब ऐसे वाकयात में तो मेरे ख्याल में सियासत नहीं करनी चाहिए। ऐसे वाकयात में तो अमली काम करना चाहिए। अगर वफाकी हुकूमत भी करे तो उसमें कोई बुराई नहीं है। हर बात का इल्जाम एनएफसी का लगाते हैं सिंध के ऊपर। सबसे पहले सिंध का अपना शेयर रहता है एनएफसी का, जो अभी तक वो सिंध को पूरा नहीं मिल रहा। उसके अलावा एक सूबा है बहुत बड़ा जिसमें हमारे पास इन्फ्लक्स है बहुत ज्यादा बाहर से भी अपना लोगों का, उसको भी सूबा लुक आफ्टर खुद करता है, अपने रिसोर्सेज करता है। एनएफसी की वजह से तो बेहतरी आई है। जो आपके कुछ इदारे ऐसे यहाँ पे काम कर रहे हैं जो अवामी काम है, जैसे आपके एनआईटीवीडी हो गई, आपका गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हो गया, ये हेल्थ के शोबे में सिंध गवर्नमेंट इतना बड़ा काम कार्य खैर का कर रही है, वो इन्हीं पैसों से होता है। अब उसके बाद अगर ऐसी कोई चीज कोई अपना कोई वाकया हो जाता है, कोई नेचुरल कैलामिटी आ जाती है या कोई ऐसी चीज हो जाती है, तो लाजमी उसमें आपको अपनी बजटिंग देखनी पड़ती है। थोड़ा टाइम लगता जरूर है, लेकिन ये नहीं है कि हम अपने काम से या सिंध गवर्नमेंट जो है उस चीज को वो नहीं करती या ओन नहीं करती। सिंध गवर्नमेंट अपने लोगों को ओन करती है, अपनी आवाम को ओन करती है, और उन्होंने पहले भी इस चीज को ओन किया है। जहां अगर कोई ऐसी जरूरत पड़ी है तो उसमें जो है पूरा हिस्सा डाला है हमारी गवर्नमेंट ने और उन लोगों की सपोर्ट की है। ये वाकया क्योंकि अभी ताजा हुआ है, लाजमी अपना इसका नोटिस ले चुके हैं सीएम साहब की, हमारी लीडरशिप भी ले चुकी है, तो इंशाल्लाह ताला वाज़ेह ऐलान कल तक हो जाएगा और इन लोगों को जो भी मुआवजा है वो बिल्कुल सबके सामने होगा और उनको जरूर मिलेगा। ये मैं आपको यकीन दयानी दिलाता हूँ। बिल्कुल। अच्छा सर, पीडीएम की जानिब से अभी कुछ देर कबल जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब ने मतलब ब्रीफिंग भी की, तमाम चीज़ें इजलास के बाद उन्होंने बताई। अब पीडीएम की जानिब से जो है वो स्ट्रॉन्ग एक्शंस लिए जाने का इंदिया दिया जा रहा है हुकूमत के खिलाफ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या रोल होगा सर? कहाँ आप खड़ा देखते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पीडीएम वर्सेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के रोल में? देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि ऑपोजिशन जितनी भी है सबका एजेंडा एक ही है, वो है इस महंगाई के जो अपना एक लोगों के ऊपर मुसल्लत की गई है पीटीआई की गवर्नमेंट की तरफ से, जो अवाम के साथ जो नाजायजियां हो रही हैं, जो उनसे उनका जीने का हक छीना जा रहा है, यही एजेंडा सबसे पहले ऑपोजिशन का है कि भाई इनसे छुटकारा पाया जाए, अवाम को रिलीफ दिलाया जाए। ये वो हुकूमत है जो अब 3 साल पहले जो है पावर में आई नारा लगा के कि इधर इंसाफ दिया जाएगा और लोगों को जो है महंगाई से छुटकारा दिलाया जाएगा, लोगों के लिए जो है जॉब्स क्रिएट किए जाएंगी, उनको मुफ्त में घर बना के दिए जाएंगे। पाकिस्तान के तो लोग छोड़े, बाहर से लोग आके इधर इन्वेस्ट करेंगे, वो वहां से नौकरियां छोड़ के इधर आएंगे। हालत ये है कि हम लोग ने 3 साल के अरसे में 5 फाइनेंस मिनिस्टर चेंज कर दिए क्योंकि आपके पास कोई इकोनॉमिक पॉलिसी नहीं है। हालत ये है, बोला ये गया था कि 100 दिन के अंदर मुल्क ठीक हो जाएगा, लेकिन हम जो है आईएमएफ के पास नहीं जाएंगे कशकोल लेके, हम कशकोल तोड़ देंगे। आपने 90 दिन के अंदर ही उनके आगे घुटने टेक दिए। आपने आईएमएफ के साथ जो डील्स किए छुप छुपा के, जिनका तस्करा ही नहीं किया आज तक आपकी पीटीआई की गवर्नमेंट ने, आज आपने ऐलान सुना है कि पेट्रोलियम की कीमतें और बढ़ाई जाएंगी। मीन्स आप महंगाई और बढ़ाए जा रहे हैं। आपको महंगाई पे कंट्रोल तो दूर की बात है, आपने जो उनके साथ आईएमएफ के साथ जो डील्स लोगों से छुपा के जो साइन की हुई है, वो अग्रीमेंट जो हमसे छुपाए गए हैं, वो ये हालत हो रही है कि लोगों से उनके मुंह का निवाला छीना जा रहा है। आपकी ऑयल की कीमत, आपकी गैस की कीमत, पेट्रोल की कीमतें, रोजमर्रा की अशिया, आटे की कीमत, चीनी की कीमत आप देखिए आसमान पे छू रही है। लोगों के आम आवाम के मसले ये हैं। पीडीएम के साथ पीपल्स पार्टी का जो है, अगर देखिए है तो अपोजिशन, अगर हम कल बैठ के आपस में बात कर सकते हैं, लीडरशिप बैठ के जो फैसला करेगी, अगर उनके साथ भी जाएंगे तो बिल्कुल हम उनके साथ भी चल सकते हैं। ये कोई अपना फुल स्टॉप नहीं है इस चीज के ऊपर, बिल्कुल पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा है। अगर पीडीएम के साथ मिलकर जॉइंट ऑपोजिशन बनाई जाएगी, लीडरशिप जो फैसला करेगी उसको लब्बैक कहेंगे, लेकिन एजेंडा यही है कि इस जुल्म से लोगों को बचाया जाए जो कि 3 साल से लोगों के सर के ऊपर मुसल्लत किया गया है पीटीआई की शक्ल में।
جو آج حالت ہمارے ملک کی جو چل رہی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ آپ آج جو ہے آپ کا جو عام انسان تو چھوڑے، سفید پوش لوگ آپ کے جو ہے ان کا گزارا مشکل ہو گیا ہے. جو آپ کی مڈل کلاس جو آپ کی جس کو ہم کہتے ہیں وہ تو غائب ہو کے رہ گئی ہے. آپ کا ڈیلی ویج والا جو انسان ہے اس کے لیے تو گزارا مشکل ہو گیا ہے. وہ کمائے کیا اور وہ کھائے کیا، اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ اگر وہ کھانا اپنا پورا کرے تو علاج کہاں سے کرائے. دوائیوں کی قیمتیں آسمان پہ پہنچ گئی ہیں. آپ نے حالت یہ کر دی ہے کہ پیراڈول کی گولی لینا جو ہے عام آدمی کے لیے مشکل کر کے رکھ دیا آپ نے. تو ریلیف تو اس پی ٹی آئی کی گورنمنٹ سے لوگوں کو ملا نہیں، بلکہ عذاب کی صورت جو ہے وہ لوگوں کے اوپر ہے. تو میرے خیال میں اس کے اوپر اگر جو بھی پارٹی لیڈرشپ ہماری ڈیسائیڈ کرے گی، پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کی بات کی ہے، ہمیشہ اپنے لوگوں کی بات کی ہے. سب سے پرائم لوگ اپنا جو ہے عوام ان کے لیے. تو جو بھی اگر پالیسی بنی پی ڈی ایم کے ساتھ بیٹھنے کی بنے گی تو ہماری پارٹی بالکل سپورٹ کرے گی ان کو. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جام شبیر صاحب، آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور ممبر صوبائی اسمبلی جام شبیر ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. اور ناظرین، اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے لی مارکیٹ کے قریب جماعت اسلامی کے جو ایک مظاہرہ کیا جا رہا تھا اس حوالے سے، بجلی اور پانی کی بندش کے خلاف. اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس پہ فائرنگ کی اطلاعات کل ملی تھیں اور 2 کم عمر نوجوان جو ہیں وہ زخمی ہوئے تھے، جن کو ہاسپٹل میں داخل بھی کیا گیا تھا. پھر پولیس کی بھاری نفری پہنچ گئی تھی اور رینجرز بھی وہاں پہنچ گئی تھی. اور اس حوالے سے جو ہے نا وہ ایم پی اے علاقے کے اور امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم جو ہیں وہ آج سول ہاسپٹل کراچی بھی پہنچے اور وہاں انہوں نے میڈیا سے بھی گفتگو کی. بہرحال ناظرین، ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے اس وقت اس حوالے سے. ہمارے ساتھ رہنما جماعت اسلامی موجود ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں حافظ نہیں بلکہ اسامہ رضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس میں تھوڑی سی ہمیشہ کنفیوژن ہو جاتی ہے. جی اسامہ رضی صاحب، السلام علیکم، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. جی وعلیکم السلام. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ مظاہرہ کیا گیا اور اس میں کچھ ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا، میرے خیال میں لا اینڈ آرڈر سچویشن پیش آئی. تو سر کیا سمجھتے ہیں یہ مطلب فائرنگ وغیرہ یا یہ چیزیں کیسے ہو گئیں؟ کہ الیکٹرک کا تو کہنا ہے کہ ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی رد عمل کچھ نہیں ظاہر کیا گیا تھا. پھر کیا سمجھتے ہیں کن لوگوں کی جانب سے فائرنگ کی گئی؟ جی ڈاکٹر صاحب، یہ دیکھیے صورتحال اتنی زیادہ سنگین ہوتی چلی جا رہی ہے کہ اب لوگ جو ہیں بجلی سے کے بحران سے بلبلائے ہوئے ہیں. حالانکہ موسم بھی اتنا سخت نہیں ہے، سردیاں شروع ہونے والی ہیں اور اس صورتحال میں بھی لوگوں کو بجلی نہیں مل رہی ہے. اور لیاری کا علاقہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیشہ سے پیپلز پارٹی وہاں کی نمائندگی کرتی رہی ہے، لیکن لیاری کے لوگ بھی بالآخر پیپلز پارٹی سے تنگ آ کر جماعت اسلامی کی طرف اس وقت آئے اور انہوں نے وہاں پہ عبدالرشید صاحب وہاں پہ اس وقت ہمارے ایم پی ہیں، اور وہاں پہ جو بجلی کا بحران پیدا ہوا اس کی وجہ سے لوگ سڑکوں کے اوپر نکلے اور انہوں نے کے الیکٹرک کے دفتر کے سامنے مظاہرہ کیا. کتنی بڑی شفافیت کی بات ہے کہ لوگ جن کو حکومت بنیادی سہولت نہیں دے رہی ہے، ضرورت سے زیادہ ان سے پیسے لے رہے ہیں بجلی کے حوالے سے اس قدر زیادہ ٹیکسز لگا کے، اس قدر اس کے ٹیرف بڑھا کے لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور ان کو بجلی بھی نہیں دی جا رہی. اور جب وہ مظاہرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو ان کو گولیاں ماری جا رہی ہیں. تو یہ تو اتنی زیادہ بحرانی صورتحال ہے کہ اس میں اگر اس طرح سے لوگوں کے ساتھ بیہیو کیا جائے گا، اس طرح سے لوگوں کو ڈیل کیا جائے گا. اور یہ بات ہمارے علم میں جو بات آئی ہے وہ یہی ہے کہ الیکٹرک کے گارڈز کی طرف سے جو ہے یہ فائرنگ کی گئی ہے اور ان کو جس نے بھی ہدایت دی ہے، جو بھی صورتحال پیدا ہوئی ہے. تو یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس کے جو بھی ذمہ دار ہیں، 2 بچے اس میں شدید زخمی ہوئے ہیں، ایک کے پاؤں میں کئی گولیاں لگی ہیں، ایک کے پیٹھ پہ گولی لگی ہے، ان کی سرجری ہو رہی ہے. تو یہ صورتحال ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے انسان جنگل میں رہ رہا ہے، یہاں پہ کوئی قانون نہیں ہے، یہاں پہ لوگ وحشیوں کی طرح بیہیو کر رہے ہیں. جو یہاں پہ لوگوں کو بنیادی سہولتیں ہیں اس کی ذمہ داری قبول کرنے کے لیے کوئی حکومت نہیں ہے. سر مجھے یہ بتائیے کیا یہ بات درست ہے کہ وہاں کے جو علاقہ مکین ہے ان کے جو واجبات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے وہ بجلی منقطع کی گئی تھی کچھ گھروں کی؟ نہیں دیکھیے، یہ تو کہنے کو کچھ بھی کہہ دیتے ہیں. یہ کے الیکٹرک والوں کا معاملہ اتنا زیادہ شفاف ہے، اتنا زیادہ یہ ظالمانہ طرز عمل اختیار کرتے ہیں
جو لوگوں کو بجلی نہیں دیتے، اور جب لوگ بات کرنے کے لیے جاتے ہیں تو کوئی سا بھی چارج لگا دو، کوئی سا بھی الزام لگا دو کہ جی انہوں نے بل پے نہیں کیے، انہوں نے فلاں پے نہیں کیا. یہ یعنی انہوں نے علاقے اس طرح سے بانٹے ہوئے ہیں کہ فلاں علاقے سے ان کو اتنے پیسے ریکور کرنے ہیں، اور اگر اس علاقے سے اتنے پیسے نہیں آئیں گے تو علاقے کے اوپر آپ چارج لگاتے ہیں کہ وہاں سے وہ بجلی کے بل پے نہیں کر رہے، لہٰذا وہاں کی بجلی آپ نے کاٹ دی. بھائی اگر کوئی پے نہیں کر رہا ہے تو وہ کچھ مکان ہوں گے نا جو پے نہیں کر رہے، آپ پورے علاقے کی بجلی کاٹ دیں گے. اسامہ بھائی، آپ نے ماضی میں بھی کافی پروٹیسٹ کیے ہیں اور ہیڈ آفس یا مختلف اور جگہوں پہ کئی دفعہ پروٹیسٹ کیے گئے ہیں، کبھی آج تک کوئی اس قسم کا واقعہ پیش نہیں ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ ہو سکتا ہے اس میں کوئی بیرونی عناصر بھی شامل ہوں جنہوں نے بیچ میں کوئی اس طریقے کی لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کر دی اور یہ واقعہ ہوا؟ اس لیے کہ ماضی میں کئی مظاہرے ہوئے ہیں آپ کی جانب سے، کبھی اس قسم کی کوئی فائرنگ یا اس قسم کا کوئی واقعہ کلیکٹر کی جانب سے تو نہیں پیش آیا؟ دیکھیے، ہمارے جتنے مظاہرے ہوتے ہیں وہ پرامن ہوتے ہیں، جمہوری ہوتے ہیں، عوامی ہوتے ہیں، اور جو عوام کا بنیادی حق ہے اس کے مطابق ہوتے ہیں، قانون کے دائرے میں ہوتے ہیں. یہ مظاہرہ بھی ایسا ہی تھا، اس میں انیشیٹ کسی پبلک کی طرف سے نہیں کیا گیا ہے، گولی تو گارڈ کی طرف سے چلائی گئی ہے نا. تو یہ کون اس کا تعین کرے گا؟ حکومت بتائے کہ گارڈ نے گولی چلائی ہے یا نہیں چلائی. لوگ اپنے ہی بچوں کے ساتھ وہاں پہ مظاہرے کر رہے ہیں، اپنے ہی بچوں کو گولیاں ماریں گے. تو یہ اس طرح کی کوئی صورتحال نہیں ہے. اس کو بلا وجہ کوئی دوسرا رنگ دینا میں سمجھتا ہوں کہ مناسب بات نہیں ہے. بہت متعین بات ہے، کلیئر صورتحال ہے، اور جو پولیس ہے، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، وہ اس کو متعین کریں اس کے، اور اس کا جو بھی ذمہ دار ہے اس کے حوالے سے کارروائی کرنی چاہیے ان کو. ٹھیک. اسامہ بھائی، یہ بھی بتائیے گا کہ اب پیٹرول کی قیمتوں میں بھی اضافے کے لیے کہا جا رہا ہے، حالانکہ عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمت فی بیرل کم ہوئی ہے، اور بجلی کے نرخوں میں بھی اضافے کے لیے کہا جا رہا ہے. پورے ملک میں ہی وفاقی حکومت کی جانب سے یہ اندیہ دیا جا رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ بھائی ڈاکٹر صاحب، صورتحال یہ ہے کہ لوگ اب تو آدمی کہتے کہتے زبانیں تھک گئی ہیں، لوگوں کے حلق خشک ہو گئے ہیں، لوگوں کی کمریں دوہری ہو گئی ہیں، لوگوں کی جیبیں خالی ہو گئی ہیں، لوگ مقروض ہو گئے ہیں، پورا ملک بدحال بے حال ہو چکا ہے. اور ہمارے حکمران جو اتنی دعووں کے ساتھ آئے تھے، جن کو لوگوں نے اتنی امیدوں کے ساتھ منتخب کیا تھا، اور جو چوروں اور ڈاکوؤں اور ان پر مبنی جو حکومتیں تھیں ان کو رد کر کے لوگوں نے ان کو منتخب کیا تھا، مجھے افسوس کے ساتھ جو بات کہنی پڑ رہی ہے وہ یہ کہ انہوں نے اس ایجنڈے کے اوپر قطعاً کام نہیں کیا، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ ہاتھی کے دانت تھے جو دکھانے کے اور تھے اور کھانے کے اور ہیں. انہوں نے تبدیلی کا نعرہ لگایا تھا، ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے، ہم فلاں چیز نہیں کریں گے، ہم بجلی کے بارے میں یہ کریں گے، ہم پیٹرول کے بارے میں یہ کریں گے. جتنے دعوے تھے، جتنے نعرے تھے، ان سب کے برعکس ہی حکومت کام کر رہی ہے. تو اس لیے اب پھر یہ بات ہے کہ مزید کوڑے پہ کوڑے، مرے پہ 100 درے اور لگانے جا رہے ہیں. آپ لگائیے جتنے درے آپ کو لگانے آپ لگا لیں، لیکن پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ جتنا ظلم عوام کے اوپر کیا جائے گا اس کا پھر رد عمل بھی عوام کی طرف سے آئے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ عوام پھر تبدیلی کے لیے اب کسی اور پر بھروسہ کرنے کے بجائے اب خود اپنی اجتماعی قوت کی بنیاد پر نکلیں گے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ اسامہ بھائی، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، رہنما جماعت اسلامی اسامہ رئی صاحب ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. اب پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.